मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज 2-3 मुद्दात के हवाले से बात करेंगे, लेकिन सबसे अहम इशू, सबसे बर्निंग टॉपिक जिस पे आज हम प्रोग्राम में डिबेट करेंगे वो होगा वीट स्कैम, वीट क्राइसिस, गंदम का बहरान, गंदम का मेगा स्कैंडल। इस वक्त पाकिस्तान में किसान, खासतौर पर पंजाब का और सिंध का किसान रुल गया है। पंजाब का किसान क्योंकि लैंड के हवाले से भी, पॉपुलेशन के हवाले से भी पंजाब सबसे बड़ा सूबा है। सो पंजाब का जो किसान है ख़ास तौर पे पर्टिकुलरली इस वक्त वो बिल्कुल तबाह बर्बाद होकर रह गया है, गरीब किसान। वजह उसकी क्या है? मल्टी प्रॉन्ज इशू है। स्टार्ट कहाँ से होता है? स्टार्ट ये होता है कि जहाँ पर इंपोर्ट करने की गंदम को इजाज़त दी जाती है, बावजूद इसके कि आपके पास तमाम फिगर्स मौजूद हैं कि बम्पर क्रॉप अगले साल आपके पास होने वाली है मार्च अप्रैल में। उसके बावजूद आप गंदम मुल्क में दरामद कर लेते हैं और इसके भी बावजूद कि आपके पास ऑलरेडी एक कैरी फॉरवर्ड पिछले सीज़न का चलता हुआ आ रहा है। अब आपके पास पिछले सीज़न की बकाया गंदम भी मौजूद है, इंपोर्ट करके भी आपने पाकिस्तान में मंगवा ली है, बम्पर क्रॉप आपके पास इसी सीज़न का आ गया है और हुकूमत के पास इस वक्त हाथ पांव फूलने के अलावा कोई और चारा नहीं है। लेकिन हुकूमत इसमें बेबस नहीं है, हुकूमत इसमें विक्टिम नहीं है। विक्टिम इसमें फार्मर है, गरीब किसान है जो कि सड़कों पर है पिछले कई महीनों से। किसान के पास गंदम है, वाफर मिकदार में पड़ी हुई है, कोई उससे ख़रीदने को तैयार नहीं है। हुकूमत पंजाब की यहाँ पे नेग्लिजेंस है, हुकूमत पंजाब के इनकम्पिटेंस है, फेडरल गवर्नमेंट की भी नेग्लिजेंस एंड इनकम्पिटेंस है। लेकिन ये खुरा जाता है केयर टेकर सेटअप की तरफ कि जहाँ से वीट को इंपोर्ट करने की परमिशन दी गई। और ये इतना मेगा स्कैंडल है, इसमें किस किस ने माल बनाया है, कौन कौन इसमें इन्वॉल्व है, किस किस को मॉनेटरी बेनिफिट्स दिए गए हैं, वजूहात क्या हैं, गंदम कहाँ कहाँ स्मगल हुई है, क्या हुकूमत के लोग इसमें शामिल हैं, वज़रा इसमें शामिल हैं, निगरान हुकूमत इसमें शामिल है, ब्यूरोक्रेसी इसमें शामिल है, या ये एक गठजोड़ है माफिया का जो कि वीट का माफिया है। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली हर चीज़ का माफिया मौजूद है, लेकिन इस वक्त चूँकि गंदम का बहरान है, आजकल खुदा ना करे चंद महीनों के बाद किसी और चीज़ का बहरान आ जाए तो उसका माफिया उठ के सामने आ जाएगा। इस माफिया के अंदर इतने ऑक्टोपस की तरह टांगे हैं लोगों की, इतने सारे लोग इसके अंदर प्लेयर्स होते हैं इस माफिया के अंदर। सब ये एक नेक्सस बना लेते हैं, एक गठजोड़ बना लेते हैं और फिर उसका नुकसान किसको होता है? गरीब किसान को। ये इशू है क्या, और इस इशू की आज कुछ एक्सक्लूसिव तफसीलात हम आप तक पहुंचाएंगे। कौन कौन सी कंपनीज हैं कि जिन्होंने इस बहती गंगा में हाथ धोए हैं, जिनके लिए इंपोर्ट की इजाज़त दी गई थी और इंपोर्ट की इजाज़त क्यों दी गई, ये स्कैम स्टार्ट कहाँ से होता है, ये सारी की सारी तफसील हम आपके सामने रखेंगे। और इस इशू पे आज हम डिबेट प्रोग्राम में जनरेट करवाएंगे कि इसका अब हल क्या है, जिम्मेदारान का तयन क्या वाकई होगा। हुकूमत ने एक कमेटी तो बना दी है, लेकिन हमें पता है कि कमेटियाँ तब बनाई जाती हैं जब मामले को ब्रश अंडर द कारपेट करना हो, उसके ऊपर आपने मट्टी डालनी हो। तो क्या ये भी स्कैम पाकिस्तान की तारीख के बाकी तमाम स्कैम्स की तरह चंद दिन का शोर रहेगा, रकस रहेगा, एक शोर गुलगुला रहेगा, उसके बाद हम किसी और स्कैम के अंदर, किसी और ख़बर के अंदर इन्वॉल्व हो जाएंगे, या वाकई इन ज़िम्मेदारान का तयन होना चाहिए? क्योंकि ये ऐसी कमोडिटी है गंदम जो आम आदमी खाता है, गरीब आदमी खाता है, गरीब किसान इससे फ़ायदा उठाता है। अब किसान को अगर प्राइस नहीं मिलेगी, उसकी गंदम नहीं ख़रीदी जाएगी, तो आगे चल के उसने कपास की फसल लगानी है, उसने चावल की फसल लगानी है। तो आप एक ज़रई मुल्क के अंदर ज़राअत को, ज़रई मईशत को तबाह बर्बाद करने पे तुले हुए हैं। प्रोग्राम के फ्लोर को जी ओपन करते हैं, डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स, एक्सक्लूसिव तफसीलात के लिए मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सीनियर रहनुमा हैं शुएब शाहीन साहब, वो ज्वाइन कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी रहनुमा हैं बिलाल अज़हर कियानी साहब, कैबिनेट का हिस्सा हैं, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। अतर काज़मी साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। और इसके अलावा एक्सक्लूसिव तफसीलात जो सबसे पहले आपके साथ प्रोग्राम में लेके आएंगे, सुहेल भट्टी साहब मौजूद हैं हमारे साथ, GTV के डायरेक्टर हैं नॉर्थ और सीनियर सहाफ़ी हैं। सुहेल भट्टी साहब, आपसे मैं स्टार्ट करना चाहूँगी, कौन कौन सी कंपनीज हैं, कौन लोग इस पूरे स्कैम के पीछे हैं, माल किसने बनाया? जी बहुत शुक्रिया गिरजा साहबा। देखिए मामला ये है कि जो कि गुज़श्ता साल एक आर्टिफिशियल डिमांड जनरेट करके सारा खेल खेला गया, तो इसकी हमने सरकारी दस्तावेज़ के साथ GT न्यूज़ ने इसको लीड किया और 30 अप्रैल को हमने ब्रेकिंग स्टोरी के तौर के ऊपर इस स्कैंडल को ब्रेक किया कि असल माजरा है क्या, इस स्कैंडल किस तरीके से बनाया,
کس نے اس نے مال بنایا ہے, کتنے ارب روپے کا امپیکٹ آیا ہے, اور کیوں وہ پنجاب کے کسان جو پاکستان کی 90% گندم پیدا کرتے ہیں اس وقت وہ دیوالیہ ان کا نکل چکا ہے. تو ماجرا یہ ہے کوئی مجموعی طور کے اوپر یہ 65 کمپنی ہے جس کے اندر تقریباً زیادہ تر فلور ملز جنہوں نے ویٹ امپورٹ کی ہے اور 10 سے 15 ٹریڈرز ہیں. ان سب نے مل کر سارا یہ کھیل کھیلا ہے اور انہوں نے ہی گزشتہ سال ساری ایفرٹ کر کے اپنی چوائس کی اپروول لی فیڈرل گورنمنٹ سے, جس کے اندر اچھا وہ کیسے لی وہ بھی ہم آگے چل کے ذرا بتاتے ہیں, لیکن یہ کمپنیز کا ذرا یہ 65 کمپنی ہے, نقاب تو ہٹائیے نا, ان کو ذرا بے نقاب تو کیجئے. 65 کمپنیاں ہیں جن کی یہ ساری ریکارڈ اب تحقیقاتی کمیٹی کے سامنے پیش کیا گیا ہے, جس کے اندر سب سے اور ان کمپنیوں نے 36 لاکھ ٹن گندم امپورٹ کی ہے. چونکہ اپر لمٹ نہیں تھی تو انہوں نے دھڑ دھڑ امپورٹ کی کھلی چھوٹ, باوجود اس کے کہ آپ کے پاس جو کیری فارورڈ پڑا ہوا تھا وہ 45 لاکھ ٹن میٹرک کا آلریڈی پڑا ہوا تھا. جی, اور نیکسٹ ایئر کے لیے آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے, چونکہ اس وقت ڈی سیز نے کمپین چلائی تھی گرو مور ویٹ, کسانوں کو بہت موٹیویٹ کیا گیا تھا, ایکسٹرا لینڈ کے اوپر ویٹ کا کاشت کی گئی تھی, ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ بمپر کراپ ہوگی, لیکن اس میں سے 65 کمپنی میں سے, جس میں فلور ملز بھی ہیں اور ٹریڈرز بھی ہیں, 36 لاکھ ٹن جو گندم امپورٹ کی گئی, اس میں سے جو ایک ٹاپ پہ جو ٹریڈر ہے لوئس ڈریفیوس کمپنی پاکستان پرائیویٹ لمیٹڈ, اس نے 36 لاکھ میں سے 8,49,000 میٹرک ٹن صرف اس ایک 8.5 لاکھ ٹن صرف اس ایک کمپنی نے امپورٹ کی. ایگزیکٹلی لوئس ڈریفیوس. ایگزیکٹلی اس کے بعد یونائٹڈ ریسورسز کارپوریشن ہے, اس نے 5,20,000 ٹن گندم امپورٹ کی. اس کے بعد سندھ فیڈ الائڈ کیمیکلز سندھ فیڈ پروڈکٹس ہیں 1,34,000. اس کے ساتھ یونائٹڈ ایگرو کیمیکلز 1,91,000 ٹن انہوں نے امپورٹ کی. ایگزیکٹلی اس کے ساتھ پھر ہم بات کر لیتے تو یونائٹڈ ایگرو فرڈ کمپنی ہے 1,34,000. اس کے ساتھ وولکا فوڈز انٹرنیشنل ہے 1,14,000. اسی طرح اس کے ساتھ ایک کمپنی ہے طاہرہ انٹرنیشنل, انہوں نے 97,000 میٹرک ٹن امپورٹ کی. اسی طرح پھر نیچے ہم شوگر ملز کی ڈیٹیل میں آ جائیں تو اس کے اندر اسماعیل انڈسٹریز ہے 61,825 میٹرک ٹن فلور ملز. ایگزیکٹلی اس کے ساتھ ایم اے فلور ملز ہے جس نے 40,035 ٹن. اس کے علاوہ جو باقی کمپنیز ہیں جس کے اندر گداب فلور مل ہے جس نے تقریباً 32,429 میٹرک ٹن امپورٹ کی. اس طرح نیچے بہت سی فلور ملز ہے جی, ایگزیکٹلی 26,000. ایگزیکٹلی کلاسک فلور ملز آ رہی ہے 31,000. ایگزیکٹلی اس طرح ایچ ایم فلور ملز. یہ 65 کمپنیاں ہیں جی جنہوں نے امپورٹ کی, ایگزیکٹلی, اور انہوں نے مال بنایا اس میں. ایگزیکٹلی. اچھا انہی کی سب کی کلیکٹیو ایفرٹ تھی, کیونکہ ان کو ایک ایسا انوائرمنٹ چاہیے تھا جو کہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں ان کو نہیں مل سکا تھا. جیسے شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے, اسحاق ڈار صاحب وزیر خزانہ تھے اور اسی کو چیئر کرتے تھے, ان کا اپنا ایک ایکسپیرینس ہے اور اس ٹائپ کے معاملات کو مشکل ہوتا ہے کہ وہاں پہ ان کو کوئی چیٹ کر سکے. انٹرسٹنگ یہ ہے یہی وہ لوگ تھے جب پی ٹی اے کی گورنمنٹ آئی تھی 2019 کے اندر 2 بڑے اسکیم سامنے آئے تھے. ویٹ کا اسکیم اس وقت بھی سامنے آیا تھا اور شوگر کا بھی. دونوں معاملات کی ان ڈیپتھ انکوائری کی گئی تھی. وہ ایف آئی کی رپورٹس آج بھی پینڈنگ ہے, اس کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی انفارچونیٹلی. یہ وہی لوگ تھے جو اس گیم کا حصہ تھے. یہ وہی اس وقت بھی انہی فلار ملز کے پورے سیکٹر کو انویسٹیگیٹ کر کے رسپانسبلٹی فکس کی گئی تھی اور کچھ کریکٹیو میئرز لینے کی بات کی گئی تھی. نہیں ہوئے. اس کے بعد وہ رپورٹ تو دب گئی. اس کے بعد 20-21 اتنا مضبوط مافیا ہے یہ. اچھا اس مافیا نے ٹریننگ کہاں سے لی, انہوں نے اپنا ایکسپوجر کیسے بڑھایا, وہ رپورٹ دب گئی. اس کے بعد 20-21 میں گندم پھر انہوں نے شارٹیج کم تھی, ڈیمانڈ بڑھ رہی تھی, اسمگلنگ تھی. یہ کمپنیز 3 لاکھ 4 لاکھ ٹن امپورٹ لیول پر اپنا کام کھیل رہی تھی. اچھا اس وقت تو چونکہ فلڈ کا بھی ایک چل رہا تھا آفٹر ایفیکٹ, تو وہ بھی ظاہر ہے اس میں تھا. جی وہ تھا, لیکن پچھلے 2 سال سے بمپر کراپ ہو رہی ہے, بمپر کراپ ہو رہی تھی. لیکن پھر بھی یہ لوگ اسٹریٹجک ریزروز کے نام کے اوپر 2.5-3 لاکھ امپورٹ 4 لاکھ ٹن امپورٹ کر رہے تھے معاملہ. لیکن جب یہ سال جو لاسٹ ایئر 2023 کی ہم بات کر رہے ہیں, گزشتہ سال میں ہمارے پاس 28 ملین ٹن گندم پیدا ہوئی. 1.5 لاکھ ٹن سے زیادہ ہمارے پاس 1.5 ملین ٹن سے زیادہ پاسکو کے پاس بھی موجود تھی. لیکن اس کے باوجود آرٹیفیشل ڈیمانڈ جنریٹ کروائی گئی کہ ہمیں اسٹریٹجک ریزرو ڈیولپ کرنا ہے. کیا آپ شہباز شریف حکومت کو جو پی ڈی ایم کی تھی پچھلے 16 مہینے کی, اس کو ایگزونریٹ کر رہے ہیں, اس کو آپ بالکل ایبزالو کر رہے ہیں رسپانسبلٹی سے, اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی طرف یہ کھرا جا رہا ہے سارا؟ ایگزیکٹلی, یہ میں نہیں کر رہا, یہ سرکاری ڈاکومنٹس کر رہے ہیں اور اس کے یہ کمیٹی کرنے جا رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے جولائی 2023 کے اندر یہ ای سی سی کے سامنے ذرا دکھا بھی دیں, ہمارے پاس بھی موجود ہیں جو یہ بھی بتاتے ہیں کہ جی دا پرائم منسٹر, یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی بات ہو رہی ہے,
اور وہ کہتا ہے کہ جی دا پرائم منسٹر بینگ منسٹر ان چارج منسٹری آف نیشنل فوڈ سیکیورٹی اینڈ ریسرچ ہیز بین پلیزڈ فلاں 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 فلاں. تو یہ انوار الحق کاکڑ صاحب کی طرف جا رہا ہے. ایگزیکٹلی یہاں سے انیشیٹو ہے. جب انوار الحق کاکڑ صاحب نے گو ہیڈ دیا تو پھر منسٹری آف نیشنل فوڈ سیکیورٹی جہاں پہ ان سب لوگوں کے کنیکشن تھے یہ ایکٹیو ہوئے. ان کے کنیکشن تھے منسٹری آف فائنانس میں, وہاں سے انہوں نے سارے معاملات کو شمشاد اختر ایگزیکٹلی اچھا آپ سن کر حیران ہوں گی, کوئی بھی یہ ماننے کو تیار نہیں ہے. منسٹری آف فائنانس نے وہ رول پلے کیے سارے کام کے اندر جو اس کی ڈومین نہیں تھی, جس کی وجہ سے نیشنل فوڈ اینڈ سیکیورٹی کو یہ سارا سکینڈل ڈیولپ کرنے کا موقع ملا, ان کو فری ہینڈ دینے کا موقع ملا. ماجرا یہ تھا جب اسحاق ڈار صاحب نے سمری کو ریجیکٹ کر دیا, انہوں نے اپروو نہیں کی, اس کے بعد یہ خاموشی سے بیٹھ گئے. جیسے گورنمنٹ ختم ہوئی, کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنا, انہوں نے دوبارہ کوشش شروع کی, سمری تیار ہوئی, کنسلٹیشن ہوئی, کامنٹس کے لیے منسٹری آف فائنانس کے پاس گئی. منسٹری آف فائنانس کے پاس 2 پرپوزل تھے جس کے اوپر انہوں نے اپنے کامنٹس دینے تھے کہ پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ ساتھ ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان بھی امپورٹ کرے, ٹی سی پی. فائنانس منسٹر نے 3 پوائنٹس کے اوپر نا اپنا کامنٹس دیے. انہوں نے کہا جی ٹی سی پی کو منع کریں, بالکل ضرورت نہیں ہے کہ امپورٹ نہ کرے, پرائیویٹ سیکٹر کو الاؤ کر دیں. یہ سب ڈاکومنٹس کا ایگزیکٹلی یہ ڈاکومنٹ منسٹر فائنانس کے لیٹر میں ایگزیکٹلی شمشاد اختر صاحبہ وہاں موجود تھیں, اور اس وقت زر مبادلہ کے ذخائر کے اوپر شدید پریشر تھا, ایل سیز نہیں کھل رہی تھی, بجائے اس کے کہ وہ اس کو ڈسکریج کر ہائی پرائورٹی کے اوپر کھولی گئی. اور ساتھ منسٹری آف فائنانس نے کہا ٹی سی پی کو بین کریں, پرائیویٹ سیکٹر کو الاؤ کریں, اور جتنی کوانٹٹی وہ امپورٹ کرنا چاہتے ہیں ان کو کھلی چھوٹ دے دیں. اور اسی کو بیس بنا کے نیشنل فوڈ سیکیورٹی نے سمری دوبارہ پیش کی ڈاکٹر شمشاد اختر صاحبہ کے سامنے, اس نے اپروو کی اور اس کی ریٹیفیکیشن کی انوار الحق کاکڑ صاحب جو نگران وزیر اعظم تھے ان کی کیبنٹ نے. اور اس کے بعد پھر یہ کھیل ایسا شروع ہوا کہ ٹائم لائن گزرنے کے باوجود پرسوں رات بھی ایک شپ 48,000 ٹن لے کے گندم وہاں پر لے کے پہنچے, دوبارہ آف لوڈ کرنے کی کوشش کی گئی. اس پہ رانا تویر صاحب نے ایکشن لیا. ابھی تک آ رہے ہیں بحری جہاز گندم کے. ایگزیکٹلی میں بھٹی صاحب یہ اتنا مائنڈ بلوئنگ اسکیم ہے. شعیب شاہین صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی, کیا کہیں گے آپ؟ ذمہ داران تو کھلے سامنے پڑے ہوئے ہیں, سب کو پتہ ہے, یہ دستاویزات سے نظر آ رہے ہیں کہ کہاں تک کھرا جا رہا ہے. دیکھیں ان کی طرف کھرا تو پہلے ہی جا چکا ہے, مگر بات یہ ہے کہ ان کو ہاتھ کون لگائے گا. یہ بلال صاحب بیٹھے ہیں نا, نواز بلال صاحب کی حکومت بیٹھی ہے نا, شہباز شریف کی نامنیز ہیں, یہ تو برہمن ہیں. عوام تو شوتر بن چکی ہے. عوام کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالنا تو یہ ایک روٹین میٹر بن چکا ہے. کون ان کو کچھ بولے گا؟ دوسرا آپ مجھے بتائیں, 3900 طے کیا نا حکومت پاکستان نے, جی طے کیا ہے کہ ہم نے یہ ویٹ خریدنی ہے, پالیسی ہے. مجھے بتائیں کیوں نہیں خرید رہی پنجاب گورنمنٹ ہو یا سندھ گورنمنٹ ہو؟ آج جس رحم و کرم پہ چھوڑ دیا گیا ہے مافیا کے, ایک مافیا تو آپ کے سامنے ڈکلیئر ہو چکا ہے. آپ اس پہ تو نیب کو گھس جانا چاہیے تھا, ان کو ECL میں ڈالنا چاہیے تھا, ان کو گرفتار کر لینا چاہیے تھا, ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے تھا. کچھ نہیں ہوا. کمیٹیاں بن رہی ہیں, کمیٹیوں کی رپورٹ آئے گی, اس وقت تک سب کچھ ختم ہو چکا ہوگا. یہ کسی بھی چیز کو کرائم ہے نا, یہ کم سے کم بھی 300 ارب روپے کا خسارہ ہے. اور جو اس کا نقصان ملک کو ہونا ہے, وہ جو لوگ اس وقت یہ اپنے جو فارمرز ذلیل و خوار ہو رہے ہیں, ان کے پاس کوئی ذخیرہ ہے نہیں ہے, وہ اب اس کو اونے پونے بیچ رہے ہیں. اس میں حکومت پنجاب کی بھی انکمپٹنس ہے, ان کی بھی نیگلیجنس ہے, نان پریکیورمنٹ ہے, سپورٹ پرائز کا تعین نہ کرنا, اور اس معاملے کو برباد کر دینا مزید. جی شعیب صاحب کنٹینیو کیجیے گا پلیز. جی اس میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ دیکھیں اب پنجاب گورنمنٹ کے کسان آتے ہیں بھائی, احتجاج کر رہے ہیں, ان پہ آپ اگر زخم پہ مرہم نہیں رکھ سکتے تو کم سے کم نمک تو نہ چھڑکیں. ان کو جس طرح تشدد کیا جا رہا ہے, گریبانوں سے پکڑا جا رہا ہے, وہ مزدور کسان لوگ ہیں, ان کو اٹھا کر ذمہ دار ہیں, وہ ایک پہلے ہی ذلیل و خوار ہو چکے ہیں, ان کو اٹھا کر آپ جیلوں میں بند کر رہے ہیں. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اگر وہ احتجاج کرنے آئے ہیں, ان کو احتجاج کرنے دو, جائیں, آپ ان سے مذاکرات کریں, کچھ لو اور دو کی پالیسی بنائیں, کچھ ان کے مطالبات مانیں, کچھ اپنے آپ بنوائیں. آپ اس وقت زرعی ملک کی جو کہ آپ کی ریڑھ کی ہڈی ہے, اگر اس کا بیڑا کر دیا, انڈسٹری آپ کی آلریڈی تباہ ہو چکی ہے, انویسٹمنٹ آپ کے پاس نہیں ہے, 22 روپے کے حساب سے جو انٹرسٹ ریٹ ہے انڈسٹریلسٹ اس پہ کر نہیں سکتا. بجلی اور گیس کی اتنی مہنگی ہو چکی ہے کہ انڈسٹری جو چلا رہے ہیں وہ بھی بند کر چکے ہیں. فیصل آباد کی جو چھوٹی انڈسٹری ہے وہ بھی تقریباً 20% باقی رہ گئی ہے, میکسیمم وہ بند ہو چکی ہے. تو دیکھیں روزگار نہیں ہوگا, انویسٹمنٹ نہیں ہوگی, ملک آگے کیسے چلے گا؟ یہ وہ ایشوز ہیں شعیب شاہین صاحب, یہ وہ ایشوز ہیں جن پہ آپ کی جماعت کو, پاکستان تحریک انصاف کو سیاست کرنی چاہیے, پارلیمان کے اندر بھی, پارلیمان سے باہر بھی.
कुछ तो आप लोगों ने इस पर गुफ्तगू की है कौमी असेंबली में, लेकिन उस तरह से आप लोग अपोजिशन प्रेशर बिल्ड नहीं कर पा रहे जितना करना चाहिए. बट प्लीज अलाउ मी टू गो टू बिलाल अजहर क्यानिस्ट. बिलाल, मैं आपकी तरफ आती हूँ. शुएब शाहीन साहब, बिलाल साहब, सब चीज़ें बिल्कुल वाज़ेह हैं सरकारी दस्तावेज़ात के मुताबिक. कमेटियाँ बनाने का मकसद ये होता है कि आपने उसको मिट्टी पाओ प्रोग्राम स्टार्ट कर दिया. नहीं तो ये खुरा मौजूद है. सुहेल साहब बता रहे हैं कि यही सब लोग हैं जो पीटीआई की गवर्नमेंट में भी स्कैम में मौजूद थे. एक्शन लेंगे आप लोग? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. गरीदा साहिबा, बहुत शुक्रिया जी अपने शो में दावत देने का. देखिए, बिल्कुल एक्शन लेंगे. और ये फैक्ट फाइंडिंग कमेटी, देखिए हुकूमत का एक तरीक़ाकार होता है ना. यकीनन मीडिया में एक चीज़ रिपोर्ट हो गई, यहाँ पे बड़े अच्छे तरीके से फैक्ट्स पेश किए गए, सब कुछ है. मगर हुकूमत जब एक एक्शन लेती है तो एक हुकूमत की करदा उस फ्रेमवर्क में आती हुई एक बॉडी के अंदर एक फैक्ट्स ऑन द रिकॉर्ड आते हैं, रजिस्टर होते हैं, जिसकी बुनियाद पर एक्शन लिया जाता है. जिस तरह भाई फरमा रहे थे, पहला वीट स्कैंडल तो आपको याद होगा कि पीटीआई हुकूमत में आया था, तब भी इसी तरह इंपोर्ट की गई थी और लोगों को राज़ी करने के लिए. अभी फिर से जैसे कि बता रहे थे, हमारी 16 माह की हुकूमत के अंदर भी जब इस तरह की एक समरी आई तो रिजेक्ट की गई थी. और मैं अब ईसीसी जो फोरम होता है, काबीना का वो फोरम होता है जिसमें ये समरीज आती हैं, इधर भी नेशनल फूड सिक्योरिटी की मिनिस्ट्री की जो समरी है वो ईसीसी में ही गालिबन आई होगी, केयर टेकर में, और वहाँ से अप्रूव होकर फिर काबीना उसको रेटिफाई करेगी. तो यकीनन आपने देखा है कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने एक इंक्वायरी उसकी ऑर्डर भी कर दी है, कमीशन भी बना दी है. कमीशन का मकसद यही है कि इसी तरह के फैक्ट्स को वहाँ पे ऑन द रिकॉर्ड लाया जाए और फिर उसके नतीजे में एक्शन लिया जाए. ये बता भी रहे हैं कि एफआईए ने वो वीट का स्कैंडल भी देखा था, उस पर रिपोर्ट भी हमने देखी थी, शुगर का स्कैंडल, लेकिन किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई. वो तो देखिए, वो पीटीआई का मिट्टी पाओ प्रोग्राम था, क्योंकि पीटीआई के लोग ही उसके अंदर इंक्रिमिनेट हो रहे थे और पीटीआई के वक्त में वो फैसले किए गए थे और पीटीआई ने अपने ही फैसलों के ऊपर एक इंक्वायरी कमीशन बना के मिट्टी डाली थी. ये बात बिल्कुल हकीकत है. आज ये मामला बिल्कुल मुख्तलिफ है. हमारी हुकूमत ने 16 माह की जाते हुए यही चीज़ रोकी और हमारे जाने के बाद ये काम हुआ. आज इंक्वायरी कमीशन इसके ऊपर साहब कह रहे हैं कि ये आपके ही हैंड पिक लोग थे नहीं, जो केयरटेकर सेटअप में थे, आपके नॉमिनेटेड नहीं थे, आपके लोग नहीं थे. ये तो शेप्स, अब फिर आप इंक्वायरी कमीशन आगे आएगा ना जी, मामलात आगे चलेंगे, आप उसके बाद बेशक देख लीजिएगा. हम तो इस तरह की चाहे जो भी हो, जितना भी पावरफुल हो, बिल्कुल बिल्कुल जी, बिल्कुल. आई थिंक आपने देखा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने रियाद में भी जाके एलीट कैप्चर की बात की, उन्हें अशराफिया की बात की. अगर अशराफिया को प्रोटेक्ट करना हो तो अशराफिया के बारे में रोजाना बात नहीं की जाती. बिल्कुल, जब हम ये तो नहीं देखेंगे कि इसकी जब रिपोर्ट आएगी तो मिट्टी पाओ प्रोग्राम वो रिपोर्ट को दफन कर दिया जाएगा, किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई बिल्कुल भी नहीं. मेरा ख्याल है अगर ऐसा होता तो हम कभी ऐसी इंक्वायरी कमीशन की या इंक्वायरी की बात ही ना करते. शहबाज शरीफ साहब ने दो काम किए हैं, आपने देखा है कि एक, उन्होंने जो फेडरल हुकूमत का प्रोक्योरमेंट टारगेट है वो 4 लाख टन से बढ़ाया है ताकि कुछ जो रिलीफ इन मुश्किल हालात में भी फार्मर्स को मिल सकता है वो मिले. साथ ही इंक्वायरी कमीशन टू लेट ये पहले करना चाहिए था. नहीं, देखिए बात ये है कि और सपोर्ट प्राइस पंजाब हुकूमत आपकी मुस्लिम लीग नून की है ना, अभी तक फार्मर्स के साथ जो हाल हो रहा है पंजाब में. गरीदा साहिबा, बात ये है, अब एक इम्पॉसिबल सिचुएशन गलत इंपोर्ट से बना दी गई है ना, तो आपने दोनों काम करने हैं. आपने किसानों के इंटरेस्ट को भी प्रोटेक्ट करना है जितना मुमकिन हो, और आपने एक तरीके से करना है कि फिस्कल अनसस्टेनेबिलिटी भी ना हो, ताकि आप कर्जे पे कर्जे भी ना खड़ा करें. आपने ओवरऑल एक स्टेट के निजाम को देख के करना है. अब ये इंपोर्ट नहीं होनी चाहिए थी. पंजाब हुकूमत तो प्रोक्योर ही नहीं कर रही है ना. देखिए, आपने प्रोक्योरमेंट पंजाब में स्टार्ट ही नहीं किया अभी तक. नहीं, देखिए वो आपने देखा है कि पंजाब हुकूमत भी अपना प्रोक्योरमेंट करेगी, वो भी अपनी चादर देख के ही पाँव फैला रही है ना जी. मगर ये हालात जिनने बनाए उसके ऊपर हमें नज़र ज़रूर डालनी चाहिए. अब इस मामले में इंक्वायरी आगे होगी और इंक्वायरी के बाद जिसके खिलाफ भी एक्शन बनता है उसमें जो भी मुलव्वस है उसको करना चाहिए. कि ये यकीनन एक ज़्यादती है कि आपकी एक बम्पर क्रॉप आ रही थी, अगर ऐसी फोरकास्ट थी तो इस तरह की इंपोर्ट की क्यों इजाज़त दी गई. मैं इसमें एक बात इजाफी ज़रूर ऐड करना चाहूँगा कि पास्ट में भी हुकूमतों ने चीनी और गंदम की जब कोई इंपोर्ट या एक्सपोर्ट की इजाज़त दी है तो हमेशा हमारी हुकूमतों ने भी, मैं कुछ ईसीसी उन मीटिंग्स का हिस्सा रहा हूँ, तो उसमें हमेशा ये अप्रोच रही थी कि नंबर 1 तो थ्रेशोल्ड बहुत हाई था. कभी भी किसी भी क्वांटिटी की एक्सपोर्ट की इजाज़त देना भी और इंपोर्ट की इजाज़त देना भी. और जब इजाज़त दी भी जाती थी तो उसमें 2 चीज़ें रखी जाती थी जहन में. नंबर 1 कि उससे डोमेस्टिक प्राइस के ऊपर किसी किस्म का इंक्रीज नहीं आना चाहिए. और नंबर 2 किसी भी, ये एक्सपोर्ट की मैं बात कर रहा हूँ आपको, जब भी चीनी की एक्सपोर्ट की. और नंबर 2 जो मिकदार इजाज़त दी जाती थी वो हमेशा बहुत छोटी होती थी. और ये कहा जाता था कि जब तक आप ये कोटा एग्जॉस्ट नहीं करेंगे और उस वक्त फिर हालात का जायजा लेके फिर मजीद 2 लाख टन 3 लाख टन से ज्यादा की इजाजत दी जाती. और छोटी मिकदार इसलिए एक वक्त में इजाजत दी जाती थी बड़ी अमाउंट के बजाय, ताकि इस तरह की कभी सूरत हाल पैदा ना हो. 2-3 लाख टन अगर आप कोई एक्सपोर्ट कर भी लें उसके बाद हालात का जायजा लें फिर मजीद इजाजत दें. प्रोग्राम में डिस्कशन अभी जारी है, कुछ मजीद अहम तफसीलात भी इस व्हीट स्कैम के हवाले से आपके सामने रखनी है. एक छोटी सी ब्रेक, उसके बाद वापस आते हैं, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं. जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. अतः साहब, आप ऑप्टिमिस्टिक हैं ये
سب باتیں سن کے, سب ڈسکشن سن کے کہ جو ذمہ داران ہیں پاکستان کی تاریخ میں ویری ریئرلی آف دوز ریئر اوکیزنز, اس دفعہ ذمہ داران کا تعین بھی ہوگا, سزا بھی ملے گی. آپ کو لگتا ہے کہ یہ وہی پروگرام ہوگا جیسے پاکستان کی تاریخ کا اکثر حصہ رہا ہے, کمیٹیاں بنا کے اس کے بعد معاملہ داخل دفتر کیا جاتا ہے؟ دیکھیں, پہلے تو کریڈٹ جاتا ہے سہیل بھٹی صاحب کو اور ان جیسے صحافیوں کو جو محنت کر کے اس طرح کی چیزیں نکالتے ہیں, اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بہترین انہوں نے جرنلزم کیا اور ایک یہ بڑی چیز سامنے لے کے آئے. اب دوسرا اس کا جو پہلو ہے کہ اس پہ ہوگا کیا. دیکھیں, اسی ملک میں یہاں پہ جو بڑے امپورٹنٹ ادارے ہیں ان کی جے آئی ٹیز ہمارے سامنے پڑی, بلکہ یہ انفیکٹ ایک اس وقت میرے سامنے ایک جے آئی ٹی پڑی ہے جس میں آصف زرداری صاحب کے فیک اکاؤنٹس, جس میں اومنی گروپ والا, یہ تمام معاملات ہیں. اس میں آپ کے کس کس ادارے نے کیا کچھ نہیں بتایا تھا. اسی طرح میرے پاس اور بھی بہت ساری جے آئی ٹیز ہیں جو کس کس خاندان کے حوالے سے ہیں, وہ اس ملک کے اداروں نے کی اور پوری قوم کو بتایا گیا. اب ان اتنے جو اداروں جن میں ملوث تھے اس میں کیا نتیجہ نکلا؟ کوئی کس عہدے پہ بیٹھا ہے, کوئی کس عہدے پہ بیٹھا ہے. میرے خیال میں ماضی میں یہاں پہ بہت ساری جے آئی ٹی کی رپورٹس وغیرہ بھی موجود ہیں. کیا ہوتا ہے یہاں پہ ایک ڈاکٹر عاصم تھے جن کے حوالے سے بتایا گیا کہ جناب 400 ارب کی انہوں نے کرپشن کی ہے, اور پتہ نہیں مبینہ طور پہ. تو یہ ساری باتیں کچھ عرصے کے بعد اس طرح کی چیزیں سامنے آتی ہیں. اب جس نگران حکومت پہ یہ الزام لگا رہے ہیں, وہ نگران حکومت لے کے کون آیا تھا؟ کیا انوار اللہ کاکڑ صاحب کی کوئی ایسی کوالیفیکیشن تھی کہ ان کو نائب وزیر اعظم بنا دیا گیا؟ کس نے ان کو وزیر اعظم بنایا؟ ان ماتوں نے ان کو وزیر اعظم بنایا. اب اسی نگران حکومت میں جو وزیر داخلہ تھے وہ اس وقت سی ایم بلوچستان نے, جو سی ایم پنجاب تھے وہ وہ اس وقت وزیر داخلہ بن چکے ہیں. تو ایشو یہ ہے کہ یہ سب کچھ ایسے ہی ہے, یہ عوام کے شعور کی توہین ہے. یہ اسی طرح ہوتی رہے گی جب تک ریئل معنوں میں یہاں پہ یہ ہم فیصلہ نہیں کر لیں گے کہ یہ جو ریاست ہے اس میں سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ ہے وہ پاکستان کے عوام ہیں, وہ اپنے نمائندے چنیں گے اور صحیح طریقے سے آئین کا نفاذ نہیں ہوگا ہر لیول پہ, تب تک اس طرح کے سکینڈلز نکالتے رہیں گے, لیکن یہاں پہ ہوگا کچھ نہیں. سہیل بھٹی صاحب, پنجاب حکومت کا کردار اس میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ میں اس پہ اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کیا جا سکتا تھا؟ جی بالکل کیا جا سکتا تھا, اس میں ضرور بات کرتا ہوں. تھوڑا سا میں بات کرنا چاہوں گا ترکاظمی صاحب کا شکریہ کہ انہوں نے اس چیز کو اپریشیٹ کیا, لیکن جس طرف انہوں نے توجہ مبذول کرائی وہ بھی بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, چونکہ اس سارے معاملے کے اندر نا بہت پولیٹیکل سائڈ پہ بھی جو نگران سیٹ اپ میں تھے اور جنہوں نے اس کا بینیفٹ لیا, دونوں بہت ہی تگڑے لوگ ہیں, اور ان کا جو مقابلہ کر رہے ہیں وہ پاکستان کے سب سے غریب اور محکوم کسان کر رہے ہیں. تو پاکستان کے عوام سے بھی تگڑے لوگ ہیں یہ ڈفرینشیل ہے نا, وہ ایلیٹ کیپچر والے لوگ ہیں نا, تو ان سے ڈیفینیٹلی تگڑے لوگ ہیں. تو پاسٹ کے ٹریک کو مد نظر رکھا جائے تو ان کی بات کافی حد تک درست ہے, لیکن میرا سوال یہ ہے کہ ہم نے سیکھنا کب ہے؟ دیکھیے, ہم جو غلط کام کرتے ہیں اس کو کرٹیسائز کرتے ہیں. یہاں پہ میں جو لوگ جس نے کسی غلط کام کی روکنے کی کوشش کی, میں اسحاق ڈار صاحب کی بات کرنا چاہوں گا, پی ڈی ایم گورنمنٹ کی بات کرنا چاہوں گا. ایکسپیرینس سے آپ لرن کرتے ہیں. آج اگر اسحاق ڈار صاحب کی اسی نے اس سمری کو منظور کیا ہوتا تو آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر کس لیول کا طوفان ہونا تھا. لیکن اگر انہوں نے اپروو نہیں کی, اس کو ہائی لائٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے, ان کا انپٹ بھی لینا چاہیے. انہوں نے کس گراؤنڈ کے اوپر اس کو ڈیفر کیا, ریجیکٹ کیا, اور ان کا کریڈٹ بھی بنتا ہے کہ ایٹ لیسٹ انہوں نے قوم کے ایک بہتر مفاد میں فیصلہ کیا. دوسرا جو معاملہ ہے, جو لوگ سارے اس کے اندر انوالو ہیں ان تک پہنچنا یقیناً ایک مشکل ٹاسک ہے, لیکن کیا ہم کبھی نہیں سیکھیں گے کہ ہر کوئی آیا عوام کے تقدیر کے ساتھ یوں کھیلتا رہے اور اپنی دہاڑی لگا کے نکل جائے؟ 1 ارب ڈالر کے زر مبادلہ کے ذخائر کے اوپر دباؤ پڑا, پیمنٹ ہوئی. جس وقت ہم 1 لاکھ ڈالر کو ترس رہے تھے, اس وقت 1 ارب ڈالر کی ٹرانزیکشن ہم نے کی ٹاپ پرائورٹی کے اوپر. اب مسئلہ یہ, آپ نے پنجاب گورنمنٹ کی بات کی, پنجاب گورنمنٹ دروازے پر دستک دے رہی ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ٹائم گین کرنے کے لیے کہ ہمیں کچھ 400 سے 500 قرض چاہیے, چونکہ یہ پہلے قرض لیتے ہیں, پھر ان کا جو محکمہ زراعت ہے پروکیورمنٹ کرتا ہے. اسٹیٹ بینک کا اپنا ایک پروسیجر ہے, مارکیٹ کے اندر گلٹ ہے اس وقت ویٹ کا, اتنی ایکسٹرا آرڈنری اس کی کوانٹٹی موجود ہے کہ گورنمنٹ خود پریشان ہے کہ میں کیسے خرید کے کہاں رکھوں, کیا کرنا ہے میں نے. اس کا جو اصل حل ایکسپورٹ کر سکتے ہیں نا, قانونی طور پہ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں آپ افغانستان کے لیے, ساؤتھ کوریا کے لیے. آپ پہلے بھی ایکسپورٹ کرتے رہے, گزشتہ 2 سال میں آپ نے ایکسپورٹ کیا گندم. بیڈ ٹائم چل رہا ہے نا, ایکسپورٹ کرتے ہیں تو 2500 یا 3000 ٹن پہ ایکسپورٹ ہوگی, جس کی انٹرنیشنل مارکیٹ میں ریٹس کم ہوئے ہیں. اس وقت جو ایشو ہے سارے انکوائری پیرالل کریں, لیکن کسانوں کو ٹارگٹ کریں. پاکستان کی 90% گندم پنجاب کے کسان پیدا کرتے ہیں, ان کو ٹارگٹ کریں پر ایکر وائز, اور ان کو کمپنسیٹ کرے گورنمنٹ ٹاپ پرائورٹی کے اوپر. افسوسناک امر یہ ہے کہ پنجاب میں قانون ہے کہ آپ 40 ٹن سے زیادہ ہولڈ نہیں کر سکتے, رکھ نہیں سکتے اپنے پاس. لاسٹ ایئر گرفتاریاں ہوئی, ابھی بھی ہو رہی ہیں, اسی وجہ سے ہو رہی ہیں. بلال عزت کیانی صاحب, اسی وجہ سے ہو رہی ہیں. گندم ان سے خرید کوئی نہیں رہا, گندم وہ کہاں رکھیں, گھر پہ رکھیں,
रखें, गोदामों में रखें तो वहाँ 40 टन से ज़्यादा है तो उसको होर्डिंग कह के वहाँ पे छापे मारे जा रहे हैं। तो बेचारा तो इस कॉट बिटवीन द डेविल एंड द डीप ब्लू सी फार्मर। मेरे में नहीं है जी, अगर ऐसे कोई इंस्टेंसेस हैं तो यकीनन वो देखे जाने चाहिए। बात ये है कि अब आई थिंक दो चीज़ें जी, एक तो वफाक ने अपना टारगेट बढ़ाया है, पंजाब भी मेरा ख्याल है कोशिश करेगी कि इन हालात को देखते हुए जो मैक्सिमम पॉसिबल है वो ख़रीदारी करे। तीसरी चीज़ जो आई थिंक सीएम पंजाब ने भी हाईलाइट की है, जो इस मामले में बहुत अहम रहेगी, वो यही है कि मिडल मैन जो अपना इसमें बीच में कट ले जाते हैं, आरतियों की, देखिए ये किसान को उनका फेयर शेयर मिले, फेयर शेयर से बल्कि ज़्यादा जो उनको, बिकॉज वो उसमें भी लूज आउट करते हैं। तो आई थिंक अगर हम उसको भी मिनिमाइज करें, और हुकूमत ने इस पर फोकस किया। कैसे मिलेगा जब प्रोक्योरमेंट होगी ना? नहीं खरीदा साहब, प्राइस है वो बेचारा 2200 2000 2500 में मैं आपसे ये कह रहा हूँ, जब बीच में आरतियों का शेयर ज़्यादा होगा तो उनको तो अपना रकम कम मिलेगी, जितना आप आरतियों का शेयर कम करेंगे उतनी ही उनको ज़्यादा मिलेगी। तो ये भी हम सबको इज्तिमाई तौर पे इंश्योर करना होगा, हुकूमत ने प्राइमरली इंश्योर करना होगा। मगर देखिए जो बात अभी हुई कि हमारी हुकूमत ने, और जो इसहाक डार साहब का हवाला दे रहे हैं, उस टाइम पे ईसीसी में ये समरी आई होगी, इसहाक डार साहब उस टाइम पे ईसीसी के चेयरमैन थे। तो मैंने तो जी हमेशा देखा है कि हमारी हुकूमतों में, अब नहीं सिर्फ 13 से 18 की हुकूमतों में मुझे ईसीसीज में मौका मिला था प्रेजेंट होने का, हमेशा एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट के फैसलों के ऊपर आप 100 दफ़ा सोचते हैं, और अगर वजारत या कोई भी महकमा आपको सेटिस्फाई नहीं कर सकता कि इसकी ज़रूरत है, हल्का सा भी शक होता था तो वो मामला वापस भेजा जाता था। सब ठीक है, ये बात तो हो गई, ये बात तो हो गई कि आपकी वफाकी हुकूमत के ऊपर शायद ओनस ना आए। मैं इस वक्त कोई नहीं, ये बात ये है, नहीं कहा जा सकता। बात ये है कि ये भी हमें देखना होगा कि जब रिजेक्ट हुआ और उसके चंद माह बाद ही फिर से अप्रूवल हुआ, तो जिन बुनियाद पे पहले रिजेक्ट किया गया और फिर उसी बुनियादें तो नहीं बदली होंगी ज़्यादा 2 महीने बाद, तो फिर से इतनी बड़ी अप्रूवल्स देना, ना सिर्फ ये कि वीट इंपोर्ट हुई मगर जिस मिकदार में इंपोर्ट की गई, लेकिन आपकी वो दरवाजे क्यों खोले गए वो देखना चाहिए। इम्प्लिकेट होती है। इस मसले का सबसे आसान हल ये है कि वज़ीर आला जो हैं आपकी पंजाब की, वो किसानों के साथ बैठ के मुलाकात कर ले। वो मुलाकात ही नहीं कर रही। पिछले 3 महीने से किसान रुल रहे हैं, शोर मचा रहे हैं। ये कोई अचानक मसला खड़ा नहीं हुआ। देखिए मेरे ख्याल से किसानों से पंजाब के चल रहा है, किसानों से पंजाब की हुकूमत के महकमों के डायलॉग्स हैं। देखिए बदकिस्मती से हर सेक्टर में अब जो भी बॉडीज़ बनी हुई हैं उनमें भी आपस में मुख्तलिफ फैक्शनिज़म है। मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि उसमें एक पर्टिकुलर बॉडी है जो ज़्यादा शोर मचा रही है, मगर कतई नज़र बात वो नहीं है। बात बुनियादी तौर पे ये है कि इस मसले को हल करना है जी, और जो मैक्सिमम पॉसिबल रिलीफ किसानों तक प्रोवाइड किया पहुंचाया जा सकता है वो प्रोक्योरमेंट होगी हुकूमत की सतह पे। जब प्रोक्योरमेंट स्टार्ट ही नहीं होगी तो फिर किसान कहाँ जाएगा? जी जी जी, वो कल की तरह हड़ताल की कॉल देगा ना, जब कल देती है पंजाब में हड़ताल। नहीं देखिए बात ये कि बिल्कुल हुकूमत की कोशिश है, वफाक की भी पंजाब की भी, कि जल्द अज जल्द प्रोक्योरमेंट करें। उसमें एक दो अगर कोई इश्यूज़ आ रहे हैं जिस तरह बताया जा रहा है तो वो भी आई एम श्योर गवर्नमेंट रिजॉल्व करना चाहेगी। बिल्कुल जी, हमें हरगिज़ सूट नहीं करता कि किसानों को रिलीफ जल्द से जल्द ना मिले। तो हुकूमत, दोनों हुकूमतें हर मुमकिन स्टेप उठाएंगी ताकि उनको जल्द से जल्द जितनी मैक्सिमम उनसे प्रोक्योरमेंट हो सकती है और उसमें जो मैक्सिमम प्राइस किसानों को खुद मिल सकती है मिडिल मैन के बजाय, वो फराहम की जाएगी। एक छोटी सी ब्रेक, उसके बाद वापस आते हैं, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। शुएब शाहीन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरह इंश्योर करवा सकती है कि इस पर्टिकुलर मैटर में, इस पर्टिकुलर स्कैम में अकाउंटेबिलिटी हो? देखिए, हम तो प्रेसिडेंट से मुतालबा कर रहे हैं, हम पार्लियामान के अंदर भी पार्लियामान के बाहर भी रोज़ हमारा एहतजाज भी जारी है, और हमारे पंजाब के सारे MPs खुद अपने अपने एरिया में एहतजाज कर रहे हैं रेगुलर बेसिस पे, और मैंने खुद इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है इस मौजू पे। बल्कि सिंध का ट्रेन मार्च जब मेरा हुआ 3-4 दिन पहले, और उसमें पूरा कराची से लेकर सिंध तक, और उसमें एक तो रिलीज़ इमरान खान का एक इशू था, और उसके साथ वीट के इशू पे भी मैंने खुल के हर जगह पे बात की है, सिंध प्रेस क्लब में भी बात की है। और देखिए, ये हमारे मुल्क के गरीब किसान के हर शख्स का सिर्फ मसला नहीं है, ये पूरे 25 करोड़ आवाम का मसला है। अब नुकसान क्या होगा? अगली दफ़ा ये लोग इसको अल्टरनेट आप एग्रीकल्चर में चले जाएंगे। खुदा ना खास्ता आपके पास अगर डेफिशिएंसी आ गई, आपका तो सारा पैसा जो है वो फॉरेन, आपका जो आपके पास पहले ही डॉलर्स की कमी है वो आपका चला जाएगा किसी इंपोर्ट में, वो आपके लिए एक मुसीबत पैदा हो जाएगी। लेकिन जिन लोगों ने ये हरकत की है, सबसे पहले तो उनको इबरतनाक सजा मिलनी चाहिए, और दूसरा, आज कम से कम सारे मामलात एक साइड पे रख के, पंजाब गवर्नमेंट हो या सिंध हो, सबसे ज़्यादा मसला पंजाब में है, इन लोगों को टॉप प्रायोरिटीज करनी चाहिए कि आप किसानों को एंगेज करें, ना कि उनको जेलों में डालें। आपने तो एक ऐसी फसाइयत कायम कर रखी है, लोगों में मजीद नफरतें पैदा कर रहे हैं,
لوگوں میں ایک بددلی اور مایوسی پھیل رہی ہے. ان کے پاس اچھا ریزرو ان کے پاس تو نہیں ہوتے, غریب کسان کے پاس کہاں سے رہے گا, وہ کہاں رکھے گا. جی اب اس نے رکھ دی ہے, اگر بارش آ گئی تو بھی اس میں نقصان ہو جائے گا, ساری ختم ہو جائے گی, ضائع ہو جائے گی. اور اگر بارشیں بھی, آپ کو پتا ہے کہ آج کل کلائمیٹ چینج کی وجہ سے جو چیزیں آ رہی ہیں, جی پھر ان کے پاس جو اوریجنل ان کی کاسٹ آف لینڈ وہ جو ہے پروٹیکشن وہ بھی نہ ملے تو وہ کدھر جائیں گے, وہ اگلے فصل پھر اس سے متاثر ہوگی. اور ادھار جو انہوں نے اٹھا کے رکھے ہوتے ہیں کام کسان نے, جی. بہت ذمہ دار ہیں. یہ ہمیں سب سے پتہ ہے بڑا ان چیزوں پرابلم کا. یہ سب سے بڑا پرابلم ہے شعیب صاحب کہ اگر اس فصل کے پیسے نہیں ملیں گے تو آگے کپاس کی اور چاول کی فصل متاثر ہو جائے گی. بالکل بالکل 100% آپ نے ٹھیک فرمایا. اور دوسری بات یہ ہے کہ پھر جو جس نے قرضہ دینا ہے, جی اور وہ قرضہ کیسے واپس کرے گا, جی چھوٹے چھوٹے قرضے انہوں نے لیے ہوتے ہیں, اور وہ قرضہ وہ ایک قرضہ اتار کے دوسری بالکل ایسا ہی ہے, فصل کے لیے وہ سارے قرضہ لیتے ہیں. بالکل لیکن یہ سارا پورا سائیکل انہوں نے چینج کر دیا, خراب کر دیا. اب بالکل اس کا ایسا ہی. نقصان یہ ہے کہ مڈل مین پیسہ کما رہا ہے, وہ ذخیرہ اندوزی بھی کر رہا ہے, اس سے منی مانی اپنے جو بالکل. منہ دیے ہوئے پیسے ہیں وہ لے رہا ہے. اب دیکھیں نا, عام آدمی اور اس آڑتی کو بھی کنٹرول کرنا ہے حکومت نے, بلال صاحب کی حکومت نے. جی 5-10 دن رکھ پائے گا نا, اس سے زیادہ تو پھر وہ بیچے گا, کیا کرے گا. بالکل اس ایسا کے ہی, پاس تو بارگیننگ پاور بھی نہیں ہے, بارگیننگ پوزیشن بھی نہیں ہے کہ وہ چیزیں رکھ لے, وہ کہے ٹھیک ہے میں نہیں دیتا بالکل ہوں. ٹھیک ہے. کیا ہوگا اس کے بعد, 10 دن بعد 15 دن بعد ضائع ہو جائے گی. جو اس کو آج 2200-2500 مل رہا ہے وہ بھی نہیں ملے گا, تو اس کا تو وہ نقصان, جتنا نقصان کم سے کم کر سکتا ہے وہ تو بیچارہ بیچے گا. دیکھیں نا, یہ ایکسپلائٹیشن ہے, بالکل یہ بالکل درست, استحصال ہے رائٹ جس کو آئین پاکستان منع کرتا ہے. رائٹ اس رائٹ, استحصال اور استحصالی ٹولے کے خلاف حکومت اور ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ان کسانوں کو استحصال سے بچائیں, بالکل اور درست اگر یہ بات ہے. نہیں کریں گے تو اس کا ملک کو بے رائٹ, انتہا نقصان پروگرام ہوگا, کا ٹائم چونکہ معیشت کو نقصان ہوگا, کم رہ زراعت کو گیا ہے نقصان میرے ہوگا. پاس. اطہر صاحب آپ کا لاسٹ کمنٹ پہ لینا چاہ رہی ہوں, سولوشن کیا نظر آتا ہے آپ کو اس سارے کرائسس کا؟ اب دیکھیں اس کا حل کوئی اتنا یہ نہیں ہے کہ کوئی ہم نے کوئی باہر سے ڈھونڈ کے لانا ہے. جی اس کا حل جو ہے وہ ہمارے اپنے جو گورننس کا ماڈل ہے, ہمارا اپنا جو آئین ہے, قانون ہے, اس میں ہر چیز کا حل موجود ہے. بیسک حل یہ ہے کہ آپ آئین اور قانون کے مطابق کام کریں, اور جو آپ کی ذمہ داریاں ہیں وہ صحیح طریقے سے ٹھیک, نبھائیں. کیا یہ اس وقت ول نظر آتی ہے؟ آئی ہوپ کہ یہ لوگ اس طرح کر لیں, پر مجھے نہیں لگتا کہ جس لیول تک چیزیں اس وقت پہنچ چکی ہیں کوئی بہت شارٹ ٹرم میں کوئی بہتری آئے گی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ اطہر کاظمی صاحب, بلال اظہر کیانی صاحب, شعیب شاہین صاحب اور سہیل بھٹی صاحب. یہ تھا آج کا پروگرام. آج سے انشاءاللہ آن منڈے ایٹ 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.